السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میرا نام فقیر ارسلان حبیب چانڈیو ہے اور میں اس وقت مدینہ منورہ میں کھڑا ہوں اور میں تمام امت مسلمہ کے نوجوانوں سے اور مجھے دیکھنے والوں سے ایک التماس کرتا ہوں. سب سے پہلے اپنے فلسطینی بھائیوں کے لیے دعا کریں کہ اللہ پاک ان کی غیبی مدد فرمائے, اور اس کے علاوہ تمام بھائیوں سے گزارش ہے, پاکستانیوں سے اور دیگر ممالک میں رہنے والوں سے گزارش ہے کہ آپ سب سے جتنا بھی ہو سکے فلسطینی بھائیوں کی مالی سپورٹ کرنے کے لیے الخدمت والوں کے ساتھ تعاون کریں. جماعت اسلامی کا جو یہ فلاحی ادارہ ہے وہ اس وقت فلسطین میں کام کر رہا ہے اور فلسطینی بھائیوں کے لیے جو ہے امداد کلیکٹ کر رہا ہے, اور اس وقت یہی پاکستان کا واحد ادارہ ہے جو فلسطین میں موجود ہے, اور فلسطینی بھائیوں کو آپ کے ایک ایک روپے کی ضرورت ہے. سو میرا یہ میسیج تمام امت مسلمہ کے نوجوانوں کے لیے اور جو میرے دیکھنے والے ہیں احباب, ان سب کے لیے ہے کہ برائے مہربانی اپنے اپنے شہر میں آپ جائیں اور جماعت اسلامی کو جو ہے وہ فلسطینی بھائیوں کے لیے چندہ دیں, ان کے لیے تعاون کریں تاکہ اس جنگی حالات میں جہاں پہ ان کو نہ کھانے کی شاہ ہے نہ پینے کے لیے پانی, اور اس وقت وہ مصیبت میں ہیں, اللہ تعالیٰ ان کی غیبی مدد بھی فرمائے اور آپ سب سے جتنا بھی ہو سکے اپنی جیب سے بھی ان کی مدد فرمائیں. اللہ تعالیٰ آپ کی زندگیوں میں برکت عطا فرمائے, اللہ آپ کے رزق حلال میں برکت عطا فرمائے. امید ہے یہ میرا میسیج جو بھی سننے والے دوست ہیں, دیکھنے والے احباب ہیں, وہ دوسروں تک بھی پہنچائیں گے, اور انشاءاللہ یہ میسیج عام کریں اور ہر پاکستانی بھائی اور جو سعودی عرب, جدہ اور دبئی اور دیگر خلیج ممالک میں رہنے والے احباب ہیں, وہ بھی دل کھول کر اپنے فلسطینی بھائیوں کے لیے جو ہے وہ جماعت اسلامی کے ساتھ تعاون کریں. اللہ تعالیٰ آپ احباب کی زندگی میں برکت عطا فرمائے, اللہ آپ کو خیر و برکت سے نوازے, اور میں اس وقت مدینہ منورہ روز رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ آپ لوگوں کو تمام پاکستانی بھائیوں کو گزارش کر رہا ہوں کہ اپنے فلسطینی بھائیوں کے لیے یہ جتنا ہو سکے وہ تعاون کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.